سرینگر میں رہتے ہوں. کیا پریشانی ہے؟ سب سے بڑی پریشانی ہے یہاں بہت, سب سے بڑی بہت یہ کہ کوڑا کرکٹ یہاں بہت ہے اور ہم بیمار بھی ہوتے ہیں. پچھلے ہفتے مجھے انفیکشن ہوا, تقریباً 10-15 سو روپے مجھے لگا تو بخار بھی تھا. تو یہاں کوئی بھی پوچھنے بھی نہیں آتا ہے. یہ گندگی یہاں ڈھیر, گندگی کا بہت ڈھیر ہے یہاں, اور کوئی دیکھ رہا بھی نہیں ہے, کوئی بھی دیکھ رہا بھی نہیں ہے. جب بارش پڑتا ہے اور بہت جیسے جھیل بنتا ہے یہاں, تو بہت مکھی مچھر یہاں آتا ہے, اور کتے بھی اتنے ہیں کہ ہم ڈرتے ہیں, دن میں بھی یہاں ڈرتے ہیں. یہاں پیسنجر ہے ان کو بھی وہ پیچھے آتے ہیں. کب سے یہ کوڑا مطلب پچھلے جب سے یہ آدھا شفٹ ہوا تب سے یہ کوئی پوچھتا نہیں. یہ دیکھے یہ دیکھے یہ دیکھے آپ یہ دیکھے کتا ادھر ہے یہ دیکھے. اب کیا چاہتے ہیں؟ جب تک کوئی اس کو پوچھنے آیا کہ ہمارا یہ پٹرے والے یہاں روزی روزی روٹی کماتے ہیں یہاں, تو یہاں بھی تھوڑا دھیان رکھے, ادھر تھوڑا صفائی یہاں کرے. کبھی آتا ہے لیکن وہ ادھر کرتا ہے, یہاں تو آپ دیکھیے ادھر سب یہی ہے. پر یہ گند کیچڑ اٹھایا انہوں نے اڈے میں, بہت پرابلم ہوتی ہے. میں 5 دن سے بیمار پڑا تھا, میں آج ہی نکلا ہوں کام پر. اتنی بدبو آتی ہے جب سوکھ جاتا ہے, اتنی بدبو آتی ہے ہر ایک طرف سے اس کو ڈالا جاتا ہے ادھر جنرل بس اسٹینڈ میں. اس کے لیے کوئی صفائی کرمچاری یہاں پر آئے ہیں؟ نہ کوئی بھی نہیں آتا ہے. ہم نے بہت دفعہ ان کو بولا بھی ان کو گاڑی دے دو یہ صفائی کریں گے, گاڑی دو چار, کوئی آتا نہیں ہے ادھر. اس کے لیے آپ کسی کے پاس گئے ہو؟ ہم نے گئے تھے, وہ کمیٹی افسر ادھر ہے, کیا نام ہے اس کا, نام تو معلوم نہیں, اس کے پاس بھی گئے تھے, لیکن ان نے بولا ہم بھیج دیں گے گاڑی, لیکن گاڑی ابھی تک. کم سے کم 2 سال سے پڑے ہیں. یہ صفائی ہونا چاہیے اس کا بس. یہاں پر ساری پرابلم ہے, صفائی نہیں ہوتی ہے. اب تو صفائی کہاں ہوگی, آڈا نکل گیا ہے, یہاں سارا کوڑا کچرا پڑا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں, خود کیمرہ لے سکتے ہیں آپ پیچھے, آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر ادھر سے انہوں نے کھودا, ادھر چھوڑ کے رکھا ہے. بیماری اٹھنے کا خطرہ ہے, کوئی آتا ہی نہیں ہے, پوچھنے والا نہیں کوئی, نہ نل ہے نہ پانی ہے نہ کچھ ہے, کچھ بھی نہیں ہے, صفائی بھی نہیں ہو رہی ہے. اس چیز کے لیے آپ کسی کے پاس گئے ہو؟ اب یہاں تو آتا ہی نہیں, کہ ہم جاتے ہیں آپسوں میں, لیکن وہاں ہم کو ریسپانس نہیں ملتا اندر. اب سے یہاں پر یہ صفائی نہیں ہو رہی؟ 2 سال سے جب سے اڑا گیا, تب پہلے اڑا تھا تو ہوتا تھا, تھوڑا بہت صفائی ہوتا تھا, لائٹنگ تھی, یہ لائٹنگ یہاں چل رہی تھی, یہ بھی بند ہو گئی. اب یہاں کچھ بھی نہیں رہا ہے, ہم کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. ہم چاہتے ہیں ہماری تھوڑا توجہ دے, اگر اڑا یہاں سے نکالا ہے تو یہاں ان دکانداروں کے لیے بھی کچھ کرو, بیچاروں کے لیے, روزگار کے لیے پڑے, دیکھو کہاں پڑے ہیں. آپ یہ حکام تک ہمارا یہ بات پہنچا دیجیے.